علی امام میں مشہور منم خدا میں علی ہزار جانے گرامی فدا بنا میں علی ارے قرآن پاک ذرا غور سے پڑھو تو صحیح کہیں کلام خدا اور کہیں نشانے تو سرکار میں کہہ رہا ہوں سرکاروں ہے تمام دل دادم
اشتركوا
خاص دشمن تیرا رب بھی کبھی نہیں ہو سکتا
باقی اگے سوچ تواری گل تے سمجھ